الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم قيل له يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من ابراهيم قال سنه ابيكم ابراهيم قالوا فما لنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بكل شعرة حسنة أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسرني أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أفضل كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعين الكرام آج اسلامی تاریخ کا بڑا یادگار اور بابرکت دن ہے جسے ہم عید الاضحیٰ کے نام سے یاد کرتے ہیں. برسوں سے یہی چلی آ رہی ہے کہ اس موقع پر عید قربان کی اہمیت اور قربانی دینے والے کے فضائل اور منافق کو بیان کیا جاتا ہے اور یہ بات ہمیں بیتی کی طرح یاد ہے کہ قربانی سے آدمی اللہ کے قریب ہوتا ہے اور اس کے خان کے ایک ایک بال کے عوض اللہ تبارک تعالیٰ نیکیاں دیتے ہیں. خون کا ٹکڑا زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرماتے ہیں اور ذوالحجہ کا چاند دیکھنے کے بعد قربانی دینے تک ناخن نہ کاٹیں بال نہ کاٹیں یہ ساری چیزیں ہمیں ازبر یاد ہیں اور انہی چیزوں کو بار بار دہرایا بھی جاتا ہے اور دہرانا بھی چاہیے تاکہ اس کی یاد دہانی ہو اور مسائل میں کمی بیشی ہو جائے اس کا تدارک ہو. لیکن ایک چیز جس کو فراموش کر دیا جاتا ہے اور جان بوجھ کر اس طرف توجہ نہیں کی جاتی وہ قربانی کی روح ہے اور وہ قربانی کی جان ہے اور وہ فکر ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرات انبیاء علیہ السلام نے کسی پیغمبر کی یادگار کو باقی نہیں رکھا لیکن اللہ نے کیوں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی یادگار کو اس امت کے لیے باقی رکھا اور پھر کہا کہ ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا اور پھر آقا سے پوچھا گیا
یہ قربانی کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ سنت و ابیکم ابراہیم، تمہارے ابا حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام و السلام کی اس یادگار ہے اور ان کی یہ سنت ہے. آخر حضرت آدم کی سنت کو، حضرت موسیٰ کی سنت کو، حضرت ابراہیم کی، حضرت نوح کی سنت کو، حضرت نوح کی سنت کو کیوں نہیں یاد کیا گیا اور کیوں یاد کیا گیا حضرت سیدنا ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام کی یادگار کو؟ کیا وہ چیز ہے جو اس امت کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ باقی رکھنا چاہتے ہیں؟ اور قربانی دینے والا قربانیاں دے کر بھی لگتا ہے کہ آج اس روح قلیل سے اور ابراہیم علیہ السلام کی اس یادگار سے محروم ہے، ورنہ آج امت کی یہ حالت اور آج امت کی کیفیت نہ ہوتی. حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی جو نیم زندہ کیفیات ہیں، اوقات ہیں، ان میں خصوصی کی بس یہ ہے کہ جس کو اللہ تبارک تعالیٰ نے بیان کروایا اس قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمين، جب حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے کہا گیا کہ آپ سر تسلیم ہم کر دیجیے، ہمارے حکم کے سامنے، ہماری مرضی کے سامنے، ہمارے منشا کے سامنے آپ اپنے آپ کو جھکا دیجیے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ کیفیت تھی اور آپ کی یہ خصوصیت تھی کہ آپ نے اپنے انا کو دفن نہیں دیا، اپنی مرضی کو دفن نہیں دیا، اپنے آپ کو فنا کر دیا. اللہ تبارک تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اسی صفت اور اسی خوبی اور اسی خصوصیت کو جاری رکھنے کے لیے اور آپ کو رشتہ جوڑنے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے حق کی یادگار کو باقی رکھا، جان اکرام کے لیے اور عالم بھر کے مسلمانوں کے لیے جو حج کی جانے نکلے اور حج کے فرضے کو ادا نہیں کر سکے، اللہ تبارک تعالیٰ نے قربانی کی سنت کو ان کے لیے باقی رکھ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے رشتے کو مضبوط کیا اور ان کی اس سنت کی تجدید کی اور اس کی جو روح تھی کہ اپنے آپ کو فنا کر دینا، اپنے آپ کو مٹا دینا، یہ خاصیت ہے. لوگ کہیں گے کہ ہم بھی تو نماز پڑھتے ہیں، ہم بھی جماعت میں جاتے ہیں، ہم بھی اپنے بچوں کو مدرسے میں بھیجتے ہیں، ہم بھی غریبوں کو کھانا کھلاتے ہیں، ہم بھی یتیموں کی مدد کرتے ہیں، ہم بھی مساجد کی تعمیر کرتے ہیں، ہم بھی مدرسے کی تعمیر کرتے ہیں، ہم بھی خیر خیرات کرتے ہیں، ہم بھی مولویوں کو دعوت کرتے ہیں، ہم بھی فقراء کو اناج تقسیم کرتے ہیں. دیکھو اسی دھوکے میں مسلمان پڑا ہوا ہے. یاد رکھو کہ عبادت اپنے روح، اپنی دل کی تسلیم، اپنی خواہش سے کو ماننا اور اس پر چلنے کا نام عبادت نہیں ہے. دیکھیے کسی کی طبیعت کرتی ہے حج بیت اللہ کو جانے کی، 5 لاکھ روپے، 10 لاکھ روپے خرچ کر کر حج کو جاتا ہے، لیکن اس کے در پر آ کر ایک بھکاری جو روٹی کا سوال کرتا ہے اس کو وہ پورا نہیں کرتا. اس کے رہنے کے اندر ایک یتیم بچی اس کی عمر بڑھانے کی دہلیز پر قدم رکھتی ہے اور بدکاری کی طرف اس کے قدم بڑھنے لگتے ہیں، لیکن یہ حاجی صاحب 10 لاکھ روپے دے کر سال بسال نفل حج کرتے ہیں، نفل عمرہ کرتے ہیں اور جہاد کرنے والا، مدارس تعمیر کرنے والا، گنبدیں بنانے والا، محراب بنانے والا، منبر بنانے والا، مینارے بنانے والا لاکھوں روپے دے کر اپنے انا کی، اپنے حوث کی تسکین کے لیے یہ کام کر رہا ہے اور شیطان نے اس کو دھوکہ دے رکھا ہے. پھر مینار کا بننا دین کا کام ہے، گنبد کا بننا دین کا کام ہے، مسجد کا بننا دین کا کام ہے، یتیم خانے کا بننا دین کا کام ہے، حج کرنا دین کا کام ہے، اللہ کے راستے میں نکلنا دین کا کام ہے، عمرے کا کرنا دین کا کام ہے، مدرسے میں بچے کو ڈالنا دین کا کام ہے، مدرسے کو قرض دینا دین کا کام ہے، مسجد کو زمین دینا دین کا کام ہے. یاد رکھو کہ اپنے من کے مطابق دین کا کام کرنا یہ اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے، یہ من کی پوجا ہے.
ہے یہ دل کی خواہش کی تکمیل ہے کہ اگر حج سے اس کی تکمیل ہو رہی ہے یتیم کو پیسہ نہیں دیتا, مسجد کو پیسہ نہیں دیتا, غریب کو پیسہ نہیں دیتا, اسی چیز کو باقی رکھنے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی یادگار کو ہر سال تازہ کرنے کا حکم دیا اور کہا کہ مطلب یہ ظاہر مطلب ولم يزهر فلا يقربن مسلمانا, کہ جس کو قربانی دینے کی طاقت ہو اور قربانی دینے کی قوت ہو اور وہ قربانی نہ دے وہ ہمارے مسلح کے قریب نہ آئے, ہماری عیدگاہ کے قریب نہ آئے. اے آقا تاریخ کے اندر پتھر سے پیٹنے والوں کو اور آپ سے جس نے مبارک کو لگن ہاتھ کرنے والوں کو آپ نے معافی دے دی, آپ کی بیٹی کو زخمی کرنے والوں کو آپ نے معافی دے دی, آپ کے راستے کے اندر کاٹے ڈالنے والوں کو آپ نے معافی دے دی, آپ کو مجنون کہا گیا آپ نے معافی دے دی, آپ کو تاریخ کہا گیا آپ نے معافی دے دی, آپ کو کاہن کہا گیا آپ نے معافی دے دی. اس کلمہ پڑھنے والا مسلمان, آپ کا غلام, آپ کا امتی, آپ کا درود پڑھنے والا چلو کسی وجہ سے اس نے قربانی نہیں دی, آپ کیوں اپنی عیدگاہ سے اس کو نکالنا چاہتے ہیں, اپنی برادری سے نکالنا چاہتے ہیں, اپنی امت سے نکالنا چاہتے ہیں؟ غور کرو, غور کرو, آپ کی مسجد کا جملہ, آپ کے علاقے کا چوری, آپ کے مسجد اور ادارے کا مطالبہ اپنی برادری سے نہیں نکال رہا ہے. میں آتا جس نے زمین بھر کے انسانوں کو اور زمین و آسمان کی مخلوق کو سینے سے لگایا, وہ ابھی ہے جہاز کا کچر دشمن تھا, جس کے مکان پر آقا, جس کے گھر پر حاضری لے کر عبادت کی بھیک مانگا کرتے تھے, اسلام کی طرف دعوت دیا کرتے تھے. یہ مادر دام مسلمان جس کا نام عیسیٰ اور موسیٰ اور سلیمان ہے, اسے کیوں اپنی عیدگاہ سے نکالنا چاہتے ہیں اور کیوں اپنی برادری سے نکالنا چاہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جسے قربانی کی طاقت ہو اور قربانی نہ دے فلا یقرب بندہ مسلمانا, ہمارے عیدگاہ کے قریب نہ آئے. جب دنیا میں آقا نے اپنی عیدگاہ میں اسے نہیں بلایا, کیا قیامت کے دن حوض کوثر کا پانی دیں گے؟ کیا قیامت کے دن آقا اس کو شفاعت کا پروانہ دیں گے؟ ہرگز نہیں دیں گے. آپ کے دنیا میں اسے حقارت کی نگاہ سے دیکھا, آپ کے دنیا میں اسے اپنی عیدگاہ کی صفوں میں شامل کرنا نہیں چاہا تو قیامت کے دن بھی اسے شفاعت نہیں ملے گی, قیامت کے دن بھی حوض کوثر کا پانی نہیں ملے گا. داڑھی رکھنے والا اپنی عدم کی تقسیم کے لیے داڑھی رکھتا ہے, اقرار پڑھنے والا, تہجد پڑھنے والا, حمامہ ڈالنے والا, نماز پڑھنے والا, خطبہ دینے والا, عبادت کرنے والا, مدرسہ چلانے والا, دیکھو غور کرو اپنے سینوں کے اندر اپنے ضمیر کو کٹول کر کیا رب کی رضا کے لیے کام کیے جا رہے ہیں یا اپنی ادا کی تقسیم کے لیے کام کیے جا رہے ہیں؟ اونٹ دینے والا اللہ کے راستے میں اونٹ قربان کر رہا ہے, بکرا قربان کر رہا ہے, سوا لاکھ ڈیڑھ لاکھ کی جانور جو ہے قربان کر رہا ہے, جہاں جو قربان کر رہا ہے اللہ کا قرب مقصود ہوتا, اللہ کی نزدیکی مقصود ہوتی. یہ کمینہ, یہ ملون سوا لاکھ قوم کروں کی داڑھی, کیا اس دن یہ مڈاتا, یہ داڑھی مڈا کر کیا یہ ثابت نہیں کر رہا ہے یہ شیطان کے رشتے سے, حرام کے رشتے سے پیدا ہو کر یہ قربانی کا مذاق اڑا رہا ہے, یہ سنت امیر کا اقرار مذاق اڑا رہا ہے, یہ اپنی انا کی تسلیم پہنچا رہا ہے؟ ایک جگہ ہم نے سنا جو ایک صاحب سے رہے تھے, حضرت نے مرتبہ مجھے گائے دینے کا ارادہ تھا, میری جو چھوٹی گنجا ہے نا, میری چھوٹی بٹیا ہے نا, وہ کہہ رہی تھی ابو ابو اونٹ لانا, ابو ابو اونٹ لانا, میں تیری بیٹی کے چہرے پر میں اونٹ لے کر آیا, پھر کہہ رہا تھا کہ میں دو بکرے لے کر آیا, میری بیوی نے پسند نہیں کیا, جب چوتھا بکرا لے کر آیا میری بیوی نے جب کہا یہ کس کی خوشی کے لیے, کس کی رضا کے لیے, کس دونوں کو کچھ کرنے کے لیے, کہیں اولاد کی خواہشات کی تکمیل کے لیے؟ یہ جاری ملے اور یہ سماجوں کو توڑنے والے, یہ سنگوں کو آباد کرنے والے, یا عورتوں کو بے پردہ بھیجنے والے, یہ گھروں کے اندر ناچ گانا زندہ کرنے والے, اگر قربانی سے اللہ کا قرب مقصود ہوتا, قربانی سے اللہ کی رضا کی مقصود ہوتی, اللہ کے گھر کو آباد کر کے اپنے چہرے کو نبی کی سنت سے منور کر کے اپنی ماں اور بہنوں کو حضرت فاطمہ کے دوپٹے سے روشن کر کے منور کر کے ایک طرف سے کام کا کام
ایک طرف سلطان کا دان آنے لگے اور دوسری طرف ہم نے جو ہے اون کو لے لیا, ہم نے گائے کو لے لیا, ہم نے خطرے کو لے لیا. میں کہتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ نبی جنا علیہ السلام و السلام کی اس سنت کو اس امت کے اندر اس لیے باقی رکھا کہ اس بندے کے اندر اس امت کے اندر یہ جذبہ پیدا ہو جائے کہ اگر کسی دینی پھینکنا پڑے حضرت ابراہیم کے حضرت حاضرہ کی طرح دینی کو تو اسلام کے لیے اگر تجھے اللہ قربان کرنا پڑے حضرت ابراہیم کے حضرت اسماعیل علیہ السلام و السلام کی طرح تو اپنی اولاد کو چھوڑ دے, اب تجھے ملک سوچنا پڑے حضرت ابراہیم کو عراق چھوڑنے کی طرح تو اپنے ملک کو چھوڑ دے. نہ ملک چھوڑنے کے لیے تیار, دلی بھی چاہیے, دولت بھی چاہیے, عورت بھی چاہیے, پراپرٹی بھی چاہیے, سرحد کی خواہشات کی تکمیل بھی چاہیے. میرا اللہ کلام پاک کے 25 میں پورے جاتیا میں کہتا ہے کہ تم دنیا کے لوگوں کو یہ قربانی دے کر یہ پیشانی کے اندر نماز کا رشتہ لگا کر یہ گندی لگی گاؤں اور گہرے گہروں کی دم کی طرح جاری رکھ کر دنیا کے لوگوں کو دھوکہ دے سکتے ہو, لیکن میں سمجھتا ہوں امرائی کا منصا پتا دیا ہے وہ ہوا اے قرآن کے قاری اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی, کیا تو دیکھتا ہے کہ کتنے لوگ ہیں جو مت کے پجاری ہیں, جو خواہشات کے پجاری ہیں, خواہشات کی گلے پر پوری نہیں چلی, نرجیات پر پوری نہیں چلی, اور گناہوں پر پوری نہیں چلی, اور نفسانی سوال پر پوری نہیں چلی. کیا مانا ہے جانور کو قربان کرنے سے؟ اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام و سلام کو اس عظیم شان سنت کو اس امت کے اندر باقی رکھا. اس قال له ربه اسلم, جب تجھے کہے کٹنے کے لیے تو کٹ جا, جب تجھے کہے بے گھر ہونے کے لیے بے گھر ہو جا, جب تجھے کہے اور اپنے باپ کو چھوڑنے کے لیے کہ حضرت ابراہیم نے آدر کو نہیں چھوڑا, کہ حضرت ابراہیم نے وقت کے بعد کے سمجھا نہیں دیا. آج چاہیے ہمارے اندر یہ ماحول نہیں ہے, نہیں صاحب کر کے سورج کی پوجا کرنا چاہیے, نہیں صاحب ذرا گناہوں کو آہستہ بیان کرنا چاہیے, نہیں صاحب ذرا منکرات کو آہستہ سے کہنا چاہیے. اس کی ساتھی آبرو کو کئی پھیر کر دیں گے, مٹھی بھر پیسہ اس کے جیب سے کوئی نکال کر دیں گے, کوئی اس کی سیٹ لے کر دیں گے, کوئی اس کی دیوار کے اندر سوراخ کر کر دیں گے. یہ منصلہ ہو جاتا ہے اور دنیا کا کمزور بھی اس وقت طاقتور بن جاتا ہے. میری کب جو دیوار نے اس نے سوراخ کیا اور میرا ایٹا اٹھا لیا, میری ایک جو ہے اس طریق اور ایک چیز جلدی سے لے لی, بیٹا اس کے خاندانوں کو مجھے چکاؤں گا. نسلیں گزر جاتی ہیں, مقدمے ختم نہیں ہوتے, ایک بکری اور ایک چیز زمین سے کم قیمت ہے. میرے آقا کی اس جلوان کو کیا قیمت لگائی مسلمانوں؟ تم نے میرے آقا کی سنت کو, میرے آقا کی سنت کی قیمت کو ایک چاٹا جو آپ کے پیر میں لگا, اس کی قیمت قیامت تک آنے والی نسل انسان نہیں چکا سکتی. ماں کی آبرو کے لیے مرنے والے اور جوڑی کے عشق میں مرنے والے, عورت کے لیے مرنے والے, دولت کے لیے مرنے والے, نام کے لیے مرنے والے, اور بہت کے لیے مرنے والے, نفس کے لیے مرنے والے کتے گلی گلی کے اندر ملتے ہیں. کیا کوئی سنت ابراہیم کو زندہ کر کر کوئی ان صلاتی ونبی ونحیایا ونماتی للہ رب العالمین یہ کہہ کر دین کے لیے کوئی مرنے والا ہے؟ کوئی میرے آقا کی سنت کے لیے مرنے والا ہے؟ کوئی قرآن کی حرمت کے لیے مرنے والا ہے؟ قرآن سے اور آپ کو پٹاخہ بنا کر میرٹ کی سرزمین کے اندر پورا گیا, کسی سے چاند پر جو بناوٹ کرنے والا عمارت, کتابت کرنے والا کتابت, مسجد بننے والا مسجد, جنگت بننے والا جنگت, مینارہ بننے والا مینارہ, یتیم خانہ کو دعوت دینے والا دعوت, سب کچھ کریں. کیوں؟ یہ اختیارات کی تقسیم ہے. کسی کو یہ کر کر مزہ آتا ہے, کسی کو یہ کر کر مزہ آتا ہے. کون میرے نبی کی حرمت کو بچائے گا؟ کون مکے کی آنکھ کو بچائے گا؟ کون مدینے کی آبرو کو بچائے گا؟
سب حضرت فاطمہ کے دوپٹے کی آج جاگ لگایا جا رہا ہے. کم بچائے گا, کم تذکرے کرتے ہیں, کم یاد کرتا ہے, کم فکرے کرتی ہیں. کل ہم نے گزشتہ سال 2 بکرے دیے, اس بار 4 بکرے دے دیے. یہ بچوں کی خواہش تھی, یہ جوڑوں کی خواہش تھی, یہ نس کتے کی خواہش تھی, میرے محبوب کی خواہش. آپ کی کون تقدیر کرے گا؟ کتنے مسلمان ہیں, کتنے مسلمان ہیں جنہیں باپ یاد تھا, جنہیں دادا یاد تھا, جنہیں نانا یاد تھا, جنہیں گرو کا باپ پتر یاد تھا, جنہیں گرو کا بھائی سانا یاد تھا. کتنے ہیں, کتنے ہیں میرے آقا کے نام پر قربانی دینے والے, کتنے ہیں اس وقت ہمارے اوپر مر مٹنے والے مجاہدین کے نام قربانی دینے والے, شہدا کے نام قربانی دینے والے. ہمارے لیے جانے دے رہے ہیں, ہمارے لیے عورتوں کو بیوا کر رہے ہیں, ہمارے لیے بچوں کو یتیم کر رہے ہیں. نہ باپ نانا دہشت گردی کی بات نہ کرو, نہ باپ چھیڑ خانی کی بات نہ کرو. حضرت ابراہیم جس کی سنت تم تازہ کر رہے ہو, کیا انہوں نے بت کو توڑ کر چھیڑ خانی کی تھی؟ حضرت ابراہیم جن کی سنت کو تازہ کر رہے ہو, کیا وقت کے بادشاہ کو للکار کر انہوں نے چھیڑ خانی کی تھی؟ لوگ کہتے ہیں کیا ملا, کیا ملا چھیڑ خانی کرنے والوں کو؟ ہماری نماز زندہ باد, ہماری دعوت و تبلیغ زندہ باد, ہماری مسجد زندہ باد, ہمارا مدرسہ زندہ باد, ہمارے علماء زندہ باد. ہری پکڑی کے پیچھے جانے والا وہ ہری پکڑی کو زندہ باد مردہ باد کہتا ہے, یوند کے پیچھے جانے والا یوند کو زندہ باد مردہ باد کہتا ہے, دینے لے کر جانے والا جانوی بازی سے ان کو وہ زندہ باد مردہ باد کہتا ہے. ہر کوئی اسلام کے لیے زندہ باد مردہ باد کہنے والا, ہر کوئی ڈاکٹر آفیہ کسی خان کی خبر دینے والا, ہر کوئی جہاں ناموں کے جیل کے اندر ہمارے جگر کے ٹکڑے, ہمارے خون کے خطرے صاف تڑپ رہے ہیں, دھڑک رہے ہیں, ان کو جانچ کرنے والا ہے کوئی ہندوستان کی تہاڑ جیل سے لے کر کشمیر کی وادیوں تک ہماری ماں اور بہنوں کی چیخیں نکل رہے ہیں, ہے کوئی یاد کرنے والا؟ کس چیز کی قربانی دے رہے ہو؟ من کی تسکین کے لیے, انا کی تسکین کے لیے, یہ اپنی تحریر, اپنی جماعت اور اپنے مکتب فکر کو زندہ باد مردہ باد کرنے کے لیے کیا تم نہیں دیکھتے کہ سال کے 12 مہینے اگر تم جانور کو کاٹتے ہو بسم اللہ اللہ اکبر یا اللہ کہہ دیا یا بسم اللہ کہہ دیا, جانور حلال ہو گیا. لیکن جو قربانی کے جانور کے سامنے یہ کہا جاتا ہے چاہتی ہوئی فضر تناواز حنیفہ, یہ کیوں کہا جاتا ہے؟ کل سننا چلا تھی جانور اللہ کے پاس کو گواہ بن کر جانا کہ میری جان کا سودا ہو چکا ہے, میری بیوی کا سودا ہو چکا ہے, میری اولاد کا سودا ہو چکا ہے, میری زمین کا سودا ہو چکا ہے. اسلام کے لیے دن میں, رات میں, جوانی میں, بڑھاپے میں, بیماری میں, صحت مندی میں, کمزوری میں, لاغر پنے میں, طاقت پنے میں, جس آج جس لمحے جس چیز کی ضرورت ہو اس پالن ہو ربو اصلی اور اسلم کو رب العالمین دوسرے سکن کے اندر میں اپنی جان پیش کر دوں گا, اپنا مان پیش کر دوں گا. یہ گواہ بنا کر, یہ ثبوت بنا کر جانور کی قربانی دی جاتی ہے. کتنے لوگ جانور کی قربانی فجر کی نماز نہیں, کتنے لوگ جانور کی قربانی ظہر کی نماز نہیں, کتنے لوگ یہ مسئلہ جان رکھا ہے صرف چاند دیکھنے کے بعد سے لے کر قربانی تک اپنے چہرے کو نہ بنانا, بیلوں کی طرح, سردیوں کی طرح چہرہ رکھ رکھا تھا, مریضوں کی طرح رکھ رکھا تھا, یا جانور پر چھری چلی, یا 7.25 لاکھ پیغمبروں کی سنت پر چھری چلی. یہ کس کا مقصد ہے؟ یہ کس کا طریقہ ہے؟ ایران سندھ کا طریقہ, گریس بغدادی کا طریقہ, نظام الدین اولیاء کا طریقہ, اوسط پاک کا طریقہ, کسی فاروق کا طریقہ ہے؟ کس کا طریقہ بتاؤ؟ تم سچتا کرتے ہو, کیا مذاق کرتے ہو, کیا ایک جانور کا قتل عام کرتے ہو؟ مسلمانوں, ہمارا جینا, ہمارا مرنا, ہمارا کتا, ہمارا بیٹا, یہ سب کچھ اللہ کے لیے کا ہے.
ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه. اللہ نے فرمایا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے دعویٰ کر دیا ہماری جان اور ہمارے مال کا. ہم نے ترجمہ کر دیا. مدرسہ قائم کرنے والے نے کہا کہ مدرسے سے سودا ہو چکا. مسجد بنانے والے نے کہا مسجد سے سودا ہو چکا. یتیم خانے بنانے والے نے کہا یتیم خانے سے سودا ہو چکا. نہیں, جس وقت جس آپ جس چیز کی ضرورت ہو امت کے لیے میرے نبی کی حرمت پر آن آئے, مکہ مکرمہ پر آن آئے, مدینہ طیبہ پر آن آئے, یہ دلی کا کٹ لے کر رکھ کر جانے ہم اس چائے کی پیالی کا ایک دھوپ لے کر مذاق کرنے کا نام نہیں ہے. آج چیلنج, آج فاروق, آج کرم, آج کردار, آج حامان ہر طرف سے اب رہا ہے. ہے کوئی ان کو للکارنے والا؟ ہے کوئی ابراہیم کا بیٹا اسماعیل جو ان کا مقابلہ کرے؟ ہے کوئی نمرود کی آگ کے اندر کود کر ہلنا یا مارو پوری گردم و سلامت علی ابراہیم کا نمونہ دیکھنے کے لیے؟ لوگوں دیکھو کہ دنیا کے بھڑکتے ہوئے شہروں کے اندر ان گھروں کے اندر لوگ کہتے ہیں ہماری بیوی سلامت, ہمارے بچے سلامت, ہمارے کاروبار سلامت. تم کو کن تم خیر امت ہی اس لیے کہا گیا بیوی کی غلامی کرو اور رات کے نیپکن لگاؤ, حدیث لگاؤ, ان کا پخانہ صاف کرو. یہ کیوں کہا گیا؟ اور اللہ سلامتی دونوں کو کی وغا ہلایا. مسلمان مسلمان تو حدیث دینے کے لیے, تو چوروں کی غلامی کے لیے, تو پتھر کی پوجا کے لیے, تو زمین کی پوجا کے لیے نہیں پیدا کیا گیا. تو اسلام کو مرتے ہوئے دیکھ کر تو زندہ نہیں رہ سکتا, تو قرآن کو مرتے ہوئے دیکھ کر تو زندہ نہیں رہ سکتا, تو نبی کی سنتوں کو گھر سے جنازہ نکلتے ہوئے دیکھ کر زندہ نہیں رہ سکتا. جو زندہ رہے وہ مسلمان نہیں ہے. مسلمان سب کچھ برداشت کرے گا, نبی کی بے عزتی برداشت نہیں کرے گا. اسلام کے تاج کو پیروں تلے آتا ہوا دیکھ کر برداشت نہیں کرے گا. تجھے نہ سمجھنا ہم ان گھروں میں پڑ جائیں گے. میری بیوی کو کون دیکھے گا؟ میری اولاد کو کون دیکھے گا؟ دنیا کے ایسے لوگ دیکھ رہے تھے کہ نمرود نے جو آگ لگائی وہ آگ تھی, وہ سونے تھے اور وہ آگ تھی اور اس سے جل جا رہی تھی, لیکن ابراہیم دیکھ رہے تھے کہ جنت کا منظر تھا. اگر تو وقت سے نمرود کو لٹکائے گا, وقت سے فرعون سے ڈر کر پریشان ہوگا, وقت سے ظلم اور تشدد اور تعصب کو ختم کرے گا, انسانیت کو مٹانے والی طاقتوں سے ڈر کر پریشان ہوگا. میرا سمجھنا کہ دنیا والے کہیں گے یہ آپ میں جا رہا ہے, لیکن اللہ کہے گا چلنا یا نارو پوری گردم و سلامت ابراہیم. یہ جانور جس کو قربان کیا جاتا ہے, یہ کیوں مسمارا ہو جاتا ہے؟ اللہ کا نام لیا جاتا ہے, اللہ اکبر کہا جاتا ہے تو اللہ کے نام میں مگن ہو جاتا ہے. اسے اس موت میں وہ لذت آتی ہے, وہ مزہ آتا ہے کہ جانور بار بار یہ موت مانگتا ہے کہ اللہ کے نام پر ہم مریں. ہم اللہ کے نام پر مرنے کی یہ جانور کو قربان کر کر پتے کھاتے ہیں, گاڑی اڑانے کی نہیں, مسجد کو ویران کرنے کی نہیں, دونوں کی غلامی کی نہیں, اولاد کو حدیث دینے کی نہیں. اے غریبوں, یتیموں, بیواؤں اور مسکین غریب لڑکیوں کے جہیز کی بھیک لینے کی نہیں. آج ہی اگر تمہیں میرے آقا کی سنت پسند نہیں ہے, آج ہی اگر ابراہیم کا طریقہ پسند نہیں ہے, کھول دو ان جانوروں کی رسی کو, آزاد کر دو, ورنہ قیامت قریب یہ تمہارے گردن پر سوار ہو جائیں گے. یہ تمہیں کہیں گے اگر تمہیں نبی کی طریق نبی کی سنت پسند نہیں تھی, ابراہیم کا طریقہ پسند نہیں تھا, تو کیوں تم نے مجھے پسند کیا؟ کیوں تم نے میرا مذاق اڑایا؟ اس لیے آج ابراہیم علیہ السلام کی یادگار کہ اپنا مرنا, اپنا جینا, اپنی نماز, اپنی قربانی, اپنا دل, اپنی رات, اپنا بڑھاپا, اپنی غریبی, اپنی امیری, اپنی حاکمیت, اپنی محبوبیت للہ رب العالمین. مولا ہم بچہ سکھ جائیں گے, ہم سمیہ کی طرح, ہم زلیرا کی طرح, ہم خباب اسمیہ کی طرح, ہم بلال حسنی کی طرح, ہم مٹ جائیں گے, لیکن تیرے نام کو مٹتا ہوا ہم دیکھنا گوارا نہیں کریں گے. یہ قسم ہے, یہ قسم کا دن ہے, اور جس کو قسم کھانا نہ ہو وہ کس کس کا گوشت کھا لے اور پانی کے گوشت کو ہاتھ نہ لگائے. اللہ تبارک تعالیٰ
قربانی دینے والے عذاب کے اندر سنت ابراہیم کو تازہ فرمائے، جاندار خبیب کو تازہ فرمائے، اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اپنے ایمان اور اسلام کی تجدید کے لیے اور قرآن کے لیے نبی کی حمت کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ قبول کروا لے، اور دعا کرے اللہم ارزقنا شہادت فی سبیل، اے اللہ تیرے راستے کی ہمیں شہادت نصیب فرما، وجعل اموالنا فی بلد رسول، اے اللہ ہماری اموال کو تیرے نبی کی شہر میں ہمیں قبول فرما، آمین واخذانا الحمدللہ رب العالمین. Thank you.